मैं इंसानों की नहीं बल्कि जिन और परिंदों की फौज लेकर हमला आवर हूँगा, जिनका तुम मुकाबला ना कर पाओगे। तुम अपने हदिये पर फख्र करो और इसे अपने हमरा लेकर लौट जाओ। कासिद हैरान परेशान होकर वापस हुआ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार के अहवाल के अलावा उनके ऐलान जंग भी मलका को सुनाया गया। मलका जान गई कि वो बादशाह के अलावा नबी भी हैं और अल्लाह के नबी और रसूल से लड़ना गोया अल्लाह से मुकाबला करना है, जिसकी जुर्रत हम में से नहीं है, हम में नहीं है। मलका ने हजरत सुलेमान की दरबार में हाजिरी देने का फैसला किया। कहा जाता है कि उसने 12,000 सरदार मुंतखब किए, जिनके तहत 1 लाख सिपाही थे। हजरत सुलेमान ने दूर से कोई बाहर उठता हुआ हवा देखा तो जान गए कि मलका बल्कीस अपने साथियों के साथ आ रही है और मते होकर आ रही है। इस वक्त वो महल से 3 मील की फासले पर थी। हजरत सुलेमान ने सोचा कि वो मेरे दरबार की शानो शौकत के साथ साथ पैगम्बराना मोजज़ा भी देख लें, इसलिए आपने अपनी इस मजलिस में कहा जहां आप सुबह से दोपहर तक मुकदमात का फैसला किया करते थे, जहां जिन्न व इंस सब ही शरीक हुआ करते थे। फरमाया कि मलका बल्कीस का तख्त, जिसकी पेश कीमत और नादर होने की बहुत शोहरत है, मलका के मेरे दरबार में पहुंचने से पहले कोई यहाँ ला सकता है, क्योंकि जब वो यहाँ आ जाएगी तो ईमान ले आएगी, फिर इसका माल हम पर हराम हो जाएगा। एक ताकतवर और सरकश जिन जो एक बहुत बड़े पहाड़ जितनी जिसामत रखता था, वो बोल पड़ा, अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं आपका दरबार बर्खास्त करने से पहले इस तख्त को उठाकर यहाँ ला सकता हूँ। पर आप जानते हैं मैं बहुत ही ईमानतदार हूँ और ज़ख़ीरा जोहरात से मज़ीद कोई चीज़ नहीं चुराऊँगा। ज़ाहिर है कि जिन इंसानों के मुकाबले में गैर मामूली ताकत रखता है, किसी इंसान के लिए मुमकिन नहीं वो बैतुल मक़दस से मग़रबी यमन जाए और 1,500 मील का फ़ासला 2-4 गज़ में तय करके तख्त यहाँ पहुँचाए। और तख्त भी कोई आम मामूली नहायत नहीं, बल्कि नहायत ही वसी और अरीज और वज़नी, जिससे उठाना फ़र्द वाहद के बस की बात नहीं। और फिर तख्त भी वो जो मलका ने सबसे ज़्यादा हिफाजत के साथ शाही महल्लात के वस्त में एक महफूज महल में मुकफिल कर रखा था, जहां खुद इसके लोगों की रसाई मुमकिन नहीं थी। मजलिस शूरा में मौजूद एक शख्स बोल उठा, ये वो शख्स था जिसे किताब का इल्म अता किया गया था। आपके पलक झपकने से बशतर मैं यहाँ चाहता हूँ कि आपकी खिदमत में हाजिर कर दूँ। यहाँ चंद सवालात ज़हन में पैदा होते हैं। ये कौन शख्स था? किताब कौन सी थी? इल्म क्या था? बाज़ अफराद का ख्याल था कि ये खुद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम थे कि अल्लाह ताला ने इन्हें इल्म से नवाजा था, वो मोजा दिखा सकते थे। बाज़ मकामात पर इसे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का मुकर्रब सहाबी बताया गया है। इसका नाम आसिफ बिन बाखिया दरज है, जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वज़ीर थे और नस्ल इंसानी से ताल्लुक़ रखते थे। इब्न अब्बास के मुताबिक हज़रत सुलेमान के कातिब थे, आपके खालाजाद थे, वलीउल्लाह थे, इसमें आज़म जानते थे। किताब के इल्म से मुराद गालबन इसमें आज़म का इल्म है, यानी तौरात, और बास के नज़दीक इस इल्म से मुराद दरबारी रजिस्टर और सरकारी दफ्तर मुराद आसफ बाखिया को हदिया के दफ्तर के अमीन होने की वजह से ये इल्म हासिल था। वो तख्त महल के किसी हिस्से में महफूज है। ये बात अलबत्ता हो सकती है कि अल्लाह ने इन्हें करामत बख्शी थी कि जिसके सबब उन्होंने जिनकी मुख्तसर मोहलत को भी तवील जानकर कहा कि मैं पलक झपकने से पहले तख्त हासिल कर सकता हूँ। चनाचे लम्हा भर बाद ही हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तख्त अपने सामने मौजूद पाया तो तमाम अहले दरबार हैरत ज़दा रह गए। कहा जाता है कि जिस कुर्सी पर पाँव रखकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तख्त शाही पर चढ़ते थे, इसके नीचे से बिल्कीस का तख्त निकल आया तो आपने फरमाया, ये मेरे रब का फजल है जो मुझे आजमाना चाहता है कि मैं शुक्र गुजारी करता हूँ या बेपरवाह रहता हूँ। लम्हे भर में तख्त की यहाँ मौजूदगी में मेरा यासिफ बाखिया का कोई कमाल नहीं, ये सब उसी की अता है। बहरहाल तख्त पहुंच गया। आप सलाम ने हुक्म दिया कि इस तख्त की हालत थोड़ी तब्दील कर दी जाए, कुछ हीरे जवाहरात बदल दो, रंग और रोगन तब्दील कर दो, ताकि जब वो यहाँ पहुंचे तो देखा जाए कि आया वो अपने तख्त को पहचानती है, इस बात से आगाह होती है कि नहीं, ये तख्त उसी का है।
یعنی اتنا بڑا معجزہ دیکھ کر وہ راہ ہدایت پاتی ہے یا نہیں؟ ملکہ بلقیس دربار سلیمانی میں حاضر ہوئی، وہ اپنی طرف سے بڑی شان و شوکت اور فخر و ناز کے ساتھ اونٹوں کے قافلوں کے ساتھ، جس پر عہد و عنبر و خوشبو لدی ہوئی تھی، بہت سونا ہیرے جواہرات لے کر یروشلم آئی تھی۔ جب وہ وہاں پہنچی تو یقیناً یمن اس کے لیے حیران کن تھا۔ اس کے سامنے موجود تخت تھوڑی بہت تبدیلیوں کے ساتھ اس کا اپنا تھا۔ یہاں کیسے آ گیا؟ کہاں یروشلم، کہاں سبا کا علاقہ، اس کا محل، اس کے محافظ، اور کہاں کھڑے پہرے دار اس کا یہ تخت؟ سب کیسے ممکن ہوا؟ شدید پہرے کی باوجود تخت یہاں بیت المقدس میں، حضرت سلیمان علیہ السلام کی دارالسلطنت میں، اسے یہاں کون لا سکتا ہے؟ وہ ابھی شش و پنچ میں مبتلا تھی کہ سلیمان علیہ السلام نے سوال کیا، کیا تیرے تخت بھی ایسا ہی ہے؟ ملکہ بلقیس پر واضح جواب دینے کی صلاحیت نہ رکھتی تھی، مبہم انداز میں بولی، گویا یہ وہی داؤد ہے۔ یعنی انکار کیا نہ اقرار، محتاط جواب دے دیا، اور یوں گویا ہوئی کہ ہم تو اس کی کرامت سے پہلے ہی آپ کی نبوت کے قائل ہو چکے تھے، اور جو مشکل سوالات کے جوابات کے اصول کے لیے آئی تھی وہ بات اسے عطا کی گئی۔ ایک سوال یہ بھی تھا کہ اللہ تعالیٰ کا رنگ کیسا ہے؟ یہ ایسا سوال تھا کہ آپ سجدے میں گر پڑے اور خدا تعالیٰ سے فریاد کی، اس نے ایسا سوال پوچھ لیا ہے جس کا جواب میں تجھ سے دریافت کرنے کی جرت نہیں کر پاتا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، بے فکر ہو جاؤ، تمہارا مسئلہ حل ہو چکا ہے۔ آپ علیہ السلام سجدے سے اٹھے تو آپ علیہ السلام نے پوچھا، تم نے کیا سوال کیا تھا؟ سبھی سوال فراموش کر چکے تھے۔ حضرت سلیمان نے سوچا کہ نبوت کے معجزے تو دیکھ چکی، اب اسے ظاہری سلطنت اور جاہو جلال بھی دکھایا جائے۔ ملکہ بلقیس سبا کی آمد کی خبر سن کر آپ جنوں کو ایک ایسے محل کی تعمیر کا حکم دے چکے تھے جو صرف اور صرف کانچ کا تھا، اور اس کے نیچے پانی سے لبالب ہوش تھے۔ شیشہ بہت ہی صاف اور شفاف تھا کہ آنے والے شیشے کا امتیاز نہیں کر سکتے تھے، بلکہ اسے ایسے ہی معلوم ہوتا کہ پانی ہی پانی ہے، حالانکہ اس کے اوپر شیشے کا فرش ہے۔ بعض لوگوں کا بیان ہے کہ سنت سے غرض آپ علیہ السلام کی یہ تھی کہ آپ اس سے نکاح کرنا چاہتے تھے، لیکن یہ سنا تھا کہ اس کی پنڈلیاں خراب ہیں، اس کے ٹخنے چوپایوں کے گوڑوں جیسے ہیں، اور اس کی تحقیق کے لیے آپ نے ایسا کیا تھا۔ جب وہ یہاں آنے لگی تو پانی کے ہوش کو دیکھ کر اپنے پانچے اٹھائے۔ آپ علیہ السلام نے دیکھ لیا، جو بات مجھے پہنچائی گئی وہ غلط ہے، اس کی پنڈلیاں بالکل بالکل انسانوں جیسی ہی ہیں، کوئی نئی بات یا بدصورتی نہیں۔ چونکہ بے نکاح تھی، پنڈلیوں پر بال بڑے بڑے تھے، آپ نے اس طرح سے منڈوا ڈالنے کا مشورہ دیا، لیکن اس نے کہا اس کی برداشت مجھ سے نہیں ہو سکے گی۔ آپ نے جنوں سے کہا کہ کوئی اور چیز بناؤ جس سے بال جاتے رہیں، جنہوں نے ہڑتل پیش کیا، اور یہ دوا سب سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام کے حکم سے ہی تلاش کی گئی تھی۔ ملکہ نے اس حکم کو، اس کے دسترخوان کی نعمتوں کو، اس کی ملازموں کو، وشت تیور اور جنو انسان کی اطاعت و فرما برداری کو، آپ علیہ السلام کی حکمت اور نبوت کے کرشموں کو دیکھا تو اس کے ہوش جاتے رہے۔ اس نے حضرت سلیمان کی یہ شان و شوکت دیکھی تو اپنا محل، اپنی سلطنت اس ہیچ سے نظر آنے لگی، اسے اپنا وہ محل جو نہایت ہی وسیع و عریض فن و تعمیر کا نادر نمونہ تھا نظر آنے لگا۔ اس محل کے مغربی اور مشرقی حصے میں 360 اتاق تھے، ہر اتاق اس اندازے سے بنایا گیا تھا کہ ہر روز ایک طاق سے سورج طلوع ہوتا، مغرب اس کے عین سامنے کے طاق سے غروب ہوتا، اور دوسرے دن اس سے اگلے طاق سے طالوع ہوتا، مغرب سمت اگلے طاق میں غروب ہو جاتا۔ چڑھتے ڈوبتے سورج کی پرستش ان کا مذہب تھا۔ وہ اپنے محل کو دنیا کے عجائبات میں شمار کرتی رہی، لیکن یہاں کچھ اس نے دیکھا تو کہنے پر مجبور ہو گئی کہ وہ سچی خبر تھی جو میں نے تیرے کاموں اور پھر حکمت کے بارے میں اپنے ملک میں سنی تھی۔ تیری شان و عظمت اس سے کہیں زیادہ ہے جو مجھے معلوم ہوئی۔ ملکہ بلقیس ذہانت فطانت میں بے مثل تھیں، وہ جان چکی تھیں کہ اس شان و شوکت کا اظہار صرف اس لیے نہیں اس کی اطاعت کیے جائے، بلکہ اس موجزانہ قدرت کا اظہار اس امر کی جانب اشارہ ہے، اس کی طرف بلاوا ہے جو ہر چیز پر قادر ہے۔ یوں وہ اپنے شرک پر نادام ہوئی اور قرار کیا کہ میں نے اپنے آپ پر ظلم کیا، اور میں حضرت سلیمان علیہ السلام اور آپ کے رب کی
فرما بردار امتی ہوتی ہوں۔ واضح رہے کہ اس دور میں عام رواج تھا کہ بادشاہ کا مذہب عوام کے مذہب سے ہوتا تھا، اس لیے ملکہ بلقیس کے ایمان لانے کے ساتھ ہی اس کی پوری قوم بھی ممکن ہے کہ ایمان لے آئی۔ ملکہ بلقیس کے ایمان لانے کے بعد کی تفصیل قرآن پاک میں موجود نہیں، مختلف روایات تفسیر اسرائیلی روایات میں رقم ہے کہ حضرت سلیمان نے بلقیس سے نکاح کر لیا تھا، لیکن اس سے اس کے ملک کو برقرار رکھا تھا۔ چنانچہ اس کا قیام یمن میں ہی تھا، وہاں اپنی ملکہ کو 3 محل تعمیر کروا کر دیے تھے۔ آپ علیہ السلام ہر ماہ 3 روز وہاں قیام فرماتے۔ اہل حبشہ، ملکہ سبا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی اولاد ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل فرمائے، آمین ثم آمین۔